मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अब सुस्ती कैसे खत्म हो, उसका भी वही तरीका है कि ऐसा प्लानिंग की जाए ना कि मेहनत कम हो और आउटपुट क्या हो। दो चार चीजों में सुस्ती खत्म कर दो ना, बाकी सब चीजों में खुद भी खत्म हो जाएगी। दो चार चीजों में सुस्ती खत्म, एक एक चीज को पकड़ के बैठोगे ना, इसमें भी चुस्त बनना है, इसमें भी चुस्त बनना है, इसमें भी चुस्त बनना है, इधर भी सही तरीके से चलना है, इतने सारे काम आएंगे, आदमी कहेगा भाई तेरे बस का नहीं। जैसे मेरे 4 शादियों वाले क्लिप में ना लोगों ने मीम्स बनाई भी हैं, जब मैं बता रहा हूं तो नीचे लिखा होता है तेरे बस का नहीं है। इस तरह के कुछ क्लिप्स हैं मार्केट में। तुझसे नहीं हो पाएगा, ये भी लोगों ने चलाया, तुझसे नहीं। खवातीन तो बयान नहीं सुन रही, तो पहले बता दिया करो, खवातीन तो नहीं, फिर सही है। कहते हैं तुझसे नहीं हो पाएगा। हमारे एक शागिर्द थे, बहुत ही बारीक। जब मैं 4 शादियों के फजाइल बयान करता हूं एकदम जोश में आते, मैं कहता तुझसे नहीं हो पाएगा, तेरे बस का नहीं। मजाक करता था, वरना ये बारीक लोग बड़े जरखेज होते हैं, मोटों के बस का नहीं है। ये बारीक लोग बड़े जरखेज होते हैं, उनका मेटाबॉलिज्म बहुत तेज होता है, तभी तो फैट नहीं चढ़ता उनकी बॉडी पे। देखो, चंद काम करो, इससे आपकी सुस्ती इंशाल्लाह दूर हो जाएगी, इंशाल्लाह। सल्लू अलल हबीब, ठीक है। तो जब भी वो बात करते हैं ना, उनके ग्रीन चैनल के पीर साहब, खानदानी बात, तो आखिर में वो सल्लू अलल हबीब जरूर कहते हैं। तो वो वहां से मैंने सीखा है। अपने ना जो सोने जागने की रूटीन और एक्सरसाइज, ये 2 चीजों को सबसे पहले फोकस करो। देखो, मेरे सामने जब कोई बंदा आता है ना कि मैं मुझसे ये गुनाह नहीं छूट रहा, सबसे पहले मैं उसकी फिजिकल फिटनेस को देखता हूं। अगर आड़ा तिरछा है ना, आड़ा तिरछा टेढ़ा मेढ़ा, कुछ चीजें यहां से गैर जरूरी निकली हुई हैं, हालांकि इतनी निकलनी चाहिए नहीं थी, कुछ इधर से थोड़ा सा यूं निकला हुआ है, कुछ उधर से, तो मैं कहता हूं भाई तुझे तो खोल के दोबारा जोड़ना पड़ेगा, तू रिपेयरिंग से ठीक बोलो नहीं हो। जिसको ना खाने का पता, ना सोने का पता, सो रहा है तो सोता चला जा रहा है, खा रहा है तो भैंसों की तरह खाता चला जा रहा है, इसका कोई भी काम ठीक नहीं हो सकता। खूब समझ लो, जिस आदमी को मुंह पे कंट्रोल नहीं है ना, खुराक पे, वो दुनिया में किसी काम का नहीं है। और ये मैं हवाई बातें नहीं कर रहा, ये कुरान से साबित है। कुरान क्या कहता है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तुमसे हमने खाना पीना छुड़वा दिया है। खाना पीना, रोजे का मतलब यही है ना, खाना पीना 1 महीना छोड़ दो ताकि तुम इत्तिका का मतलब होता है बचने की, तुम्हारे अंदर बचने की पावर पैदा हो जाए, बुराइयों से बचने की। क्या पैदा हो जाए तुम्हारे अंदर? जब तुम रोजा रखोगे, खाने पीने से अवॉइड करोगे, तो खाना ही सबसे ज्यादा इंसान को मरगूब होता है। यहां कंट्रोल कर लोगे तो बाकी सारी चीजें तुम्हारे कंट्रोल में आ जाएंगी। जो आदमी सर्कश घोड़े को सुधार ले, गधा उसके लिए क्या औकात रहेगी भाई? नहीं आई मेरा ख्याल है बात समझ में? सिर्फ बीवी रह जाएगी कंट्रोल के लिए। सर्कश घोड़े को आपने कंट्रोल कर लिया ना, सर्कश घोड़ा बड़ा मसला करता है, बाकी सारी चीजें बीवी के अलावा आपके कंट्रोल में आ जाएंगी। और जिसने बीवी को कंट्रोल कर लिया, अब उसके लिए अमेरिका और इस्राइल कोई मसला नहीं है। तो जब मुश्किल चीज पे कंट्रोल हो जाता है ना, तो आसान चीजें, बोलो, आसान हो जाती। एक एक चीज को पकड़ के फोकस नहीं करो। हजरत हकीम उल उम्मा मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह ताला बड़ी प्यारी मिसाल दिया करते थे कि देखो, अगर आपने कमरा साफ करना है, कचरा ऐसे ऐसे करके हर जगह से उठाओगे, 2 महीने लग जाएंगे, कमरा साफ नहीं होगा। तरीका है, झाड़ू लेके एक ही जगह इकट्ठा करो, एक ही दफा में निकाल दो सारा। क्या ख्याल है भाई? इकट्ठा करो,
ایک ہی دفعہ میں نکال دو، 2 منٹ میں صاف ہو جائے گا کمرہ. تو اسی طرح یاد رکھو 2-3 چیزوں پہ کنٹرول کر لیا نا تو اس کا فائدہ یہ ہوگا، سب سے پہلے چستی مارکیٹ سے کیا ہو جائے گی؟ شارٹ. اور ایسی ہمت پیدا ہو جائے گی آپ کے اندر کہ آپ بڑے بڑے کام کر سکو گے. یہ 2 چیزوں کو فوکس کرو. ایک، کھانے میں اعتدال. دوسرا، ایکسرسائز. دوڑو، بھاگو، جم جاؤ. جو بزرگ لوگ ہیں وہ واکنگ کریں لمبی. بیٹھے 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 نا ہم لوگوں پہ زنگ لگ گیا ہے. ڈپریشن جب اسٹریس ہوتی ہے نا تو اس اسٹریس کو ختم کرنے کے لیے لوگ ہینڈ پریکٹس اور مجزنی کی طرف بھی جاتے ہیں، لوگ انٹرنیٹ پر فحش فلمیں دیکھنے کی طرف بھی جاتے ہیں، لوگ زنا کی طرف بھی جاتے ہیں، لوگ نشے کی طرف بھی جاتے ہیں. یہ اسٹریس جب آپ کی نیچرل طریقے سے ختم ہوتی ہے، انسان کو فطری زندگی ملتی ہے، اس کو فطری اور نیچرل زندگی کا حسن معلوم ہوتا ہے، ہر چیز آہستہ آہستہ اس کی سدھرنا شروع ہو جاتی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ بہت مشکل ہوتا ہے. آپ 2 دن تو کر لو گے، تیسرے دن نہیں ہوگا آپ سے. پہلے زمانے میں نا بڑے بڑے گھر ہوا کرتے تھے لوگوں کے، کسان لوگ ہوتے تھے، محنت مزدوری کرتے تھے، ان کو ان تکلفات کی ضرورت نہیں تھی. اب جو ہمارا لائف اسٹائل ہے نا، یہ لائف اسٹائل آپ کو ڈپریشن اور اسٹریس کا مریض بنائے گا، خودکشیوں کی طرف لے کے جائے گا. یہ آپ کو گناہ چھوڑنا تو دور کی بات، یہ بڑے بڑے گناہ کروائے گا آپ سے. تو ان 2 چیزوں کو فوکس کرو. 2 کو، کھانے میں اپنے ہاتھ اور منہ پہ کیا کرنا ہے؟ کنٹرول. آپ کسی بڑے ڈاکٹر سے پوچھ لو، بڑے ڈاکٹر سے، چھوٹے موٹے ڈاکٹروں سے نہیں، کہ کھانا کم کرنا اور کھانے پہ کنٹرول کرنا، اس سے آپ کو دماغی فائدے، اتنے ایکٹیو ہو جاؤ گے آپ، اتنے ایکٹیو ہو جاؤ گے. صبح اٹھو، دوڑ لگاؤ، بھاگو. ہوگا نہیں ہے لیکن بھاگو. آپ کچھ دن جب کرو گے نا یہ کام، جب آپ صبح رات کو جلدی سو گے، صبح جلدی اٹھ جاؤ گے اور بھاگو گے آپ فجر کے بعد، تھوڑے دنوں کے بعد آپ کو ایسا لگے گا کہ نئی زندگی ملنا شروع ہو گئی ہے. آپ صبح جب آپ یہ کام کرو گے، آپ کا دل چاہے گا آج میرا سارا دن تمیز سے گزرے. صبح کا ابتدا تمیز سے ہوئی ہے نا، تو آج میرا سارا دن کیسے گزرے؟ بولو نا، تمیز سے گزرے. سارا دن تمیز سے گزارنے کا آپ کا دل کرے گا. یہ ایک ہمت کر کے دیکھیں. میں نے ایک دفعہ خانقاہ ہوتی ہے نا، خانقاہ جہاں اہل اللہ بلاتے ہیں، ذکر کراتے ہیں، تو ہم نے مشورہ دیا کہ ہم نے کہا یار یہ بہت سے نوجوان برائیوں میں ہیں، 3 دن کا نا ہم نے ورک شاپ کروائی. اس ورک شاپ میں ہم نے کیا کروایا کہ 3 دن ان کو بھگایا ہے فجر کے بعد، بلکہ فجر سے پہلے. اب کوئی دیکھنے والا بولے گا یار یہ کس طرح کے بزرگ ٹائپ کے لوگ مارکیٹ میں آ رہے ہیں جو اپنے مریدین کو فجر سے پہلے کیا کر رہے ہیں؟ یہ کوئی فوجی ٹریننگ ہو رہی ہے کیا ہے بھائی؟ یہ کوئی فوجی ٹریننگ ہو رہی ہے؟ اس کے اتنے اچھے رزلٹ آئے ہیں، اتنے اچھے رزلٹ آئے ہیں. ایک تو ہمیں قوم کا پتہ چلا کہ چلا جا نہیں رہا ہے. یعنی آپ ایک بات بتاؤ، جو بھاگ نہیں سکتا، حضرت سلمہ ابن اکوا یہ گھوڑے سے تیز دوڑتے تھے، تبھی ان کو جب جہاد کا حکم ہوتا میدان جنگ میں کود جاتے. آج ہم سے چلا نہیں جا رہا تو اسلام کے حکام تو چلنے سے زیادہ مشکل ہیں. جب چلا نہیں جا رہا تو وہ مشکل حکام کہاں سے عمل کرو گے بھائی؟ بد نظری کرنا تو زیادہ مشکل ہے چلنے سے بھی، بد نظری سے بچنا. ایک آدمی آپ کو کہہ رہے وہ انٹی جا رہی ہیں، ان کو مت دیکھ، ٹینشن ہوتی ہے نا، ابے نہیں یار میں تو دیکھوں گا، بہت مشکل کام ہے نا. اور ایک کہتے 4 قدم چل، تو آپ کہو گے چل لیتا ہوں لیکن ان کو دیکھنا نہیں چھوڑوں گا. یہ ہوگا نا؟ چلنا آسان ہے، فحش چیزیں دیکھنا چھوڑنا یہ کیا ہے؟ مشکل ہے. تو چلا جس سے نہیں جا رہا، بھاگا نہیں جا رہا جس سے، وہ اس سے زیادہ مشکل کام کیسے چھوڑے گا؟ میں سمجھا پا رہا ہوں بھائی؟ تو آپ لوگ جتنی ینگ جنریشن یہاں بیٹھی ہوئی ہے نا، جو ایجڈ ہے وہ تو چلو جیسے ان کی وہ تو زیادہ برائیوں میں ہوتے بھی نہیں ہیں، جو بوڑھے لوگ ہوتے ہیں. یہ تو نوجوانوں کی ٹھڑکیں ہیں یہ ساری، نشے کی طرف جانا اور
फुहश फिल्मों की तरफ जाना और बदनजरी की तरफ जाना, नमाजें छोड़ना, पढ़े हुआ है तो साल कम बहुत उठ के ही नहीं देता, अब्बा के ताने सुबह शाम यही तो होते हैं ना, पढ़ता है तो पढ़ा ही रहता है। आपने एक काम कर, रात को जल्दी सोना अगर नहीं होता ना तो सुबह जल्दी उठ जाया करो, बस रात को बेशक जल्दी ना सो, रात को जल्दी ना सो, लेकिन सुबह क्या करो, जल्दी उठो। फिर हिम्मत करो मत सो, ऐसी की तैसी, चंद दिन तो करो ना, बोले नहीं सोऊंगा, सुबह दौड़ो भागो, एक हफ्ता आपको ऐसा लगेगा यार मुफ्ती साहब ने क्या बेवकूफी वाले कामों पे हमें लगा दिया, अच्छी भली हंसी खुशी जिंदगी गुजर रही थी, क्या पागलों की तरह सुबह उठ के क्या कर रहे हैं, फजूल में। यार एक दफा हमारे कहने पे पागलों की तरह भी कुछ अक्लमंदों की तरह तो करके देख लिया ना, 30 साल 40 साल कुछ पागलों वाली हरकतें भी कर लो हमारे मशवरे पर, क्या ख्याल है, थोड़े दिन कर लो, कुछ पागलपन दिखा दो। और नफली रोजों का मामूल बनाओ, किसका, खाने पीने पे कंट्रोल के लिए क्या करो, नफली रोजों का मामूल। बोलो ऐसी की, नफली रोजे रखना बड़ा मुश्किल काम है, जो मुश्किल काम होता है तो पहले ज्यादा वाला मुश्किल कर लो ना एक ही दफा में, तो कम वाला मुश्किल आसान लगता है। आपको एक रोजा रखना मुश्किल, आप बोले 10 दिन रोजे रखूंगा, ऐसी की तैसी, जाओ कल से 10 दिन रोजे, मेरी भी नीयत है कल से 10 दिन रोजे, जाओ ऐसी की तैसी। हालांकि मेरा कोई इरादा नहीं था, लेकिन मैंने भी अभी नियत कर ली है। मेरे कल से क्या है, मैं सच्ची मुच्ची में बोल रहा हूं, मजाक नहीं कर रहा भाई, मैं नियत करता हूं कल से मैं 10 नफली रोजे, अभी से मैंने नियत कर ली। अब ये मेरे दोस्त भी बैठे हुए, शागिर्द भी बैठे हुए, ये मुझे ताने देंगे, मुफ्ती साहब उनको नियत करवा के चले गए, खुद नहीं रखे, मुझे तो रखना अब आपसे ज्यादा जरूरी पड़ गया है। और बाकी मेरी पहले नियत नहीं थी, लेकिन मैंने कहा जब मैं आपको तरगीब दे रहा हूं ऐसी की तैसी, हम भी कल से नफली रोज रखें 10 रोजे। अब आपको पता है शैतान, मुझे भी शैतान कहेगा, अब शैतान अब तक तो आपके साथ था, मेरे साथ भी आ गया है। शैतान कहेगा अरे भाई परसों से रख लेना, अभी क्या, अभी तो बयान ताजा ताजा सुनाए, अभी तो ये काम है, अभी तो जवानी है, अभी तो सेहत बनानी है। खुदा की कसम, रोजा रखने से जितनी अच्छी सेहत बनती है, खाने पीने से ऐसी सेहत नहीं बनती। रख के तो देखो, ये दुनिया में बहुत बड़ा बेवकूफ है जिसने ये कह दिया है कि रोजा रखने से सेहत, हाँ बूढ़े बुजुर्ग की एक अलग बात है, 50 60 70 60 साल तक भी ना रोजा रखने से कोई सेहत खराब नहीं होती। अब तो मेडिकल साइंस या डॉक्टर, बड़े बड़े डॉक्टर अंग्रेज कह रहे हैं कि आपकी जो जवानी के हार्मोन्स है ना, टेस्टोस्टेरोन लेवल जितना रोजा रखने से बूस्ट करता है, इतना किसी चीज से नहीं करता। तो मर्दाना कुव्वत पे बात आ गई। अब तो सब मेरा ख्याल है 20 रोजे रखेंगे। वो किसी ने कहा ना, सिगरेट के डब्बे पे लिखा हुआ था कि खबरदार, एक बंदा गया पाकिस्तानी सिगरेट लेने के लिए, उसके डब्बे पे लिखा हुआ था कि सिगरेट पीने से कैंसर होता है। सिगरेट पीने से क्या होता है, कैंसर होता है। नहीं सॉरी, उस पे लिखा हुआ था सिगरेट पीने से मर्दाना कमजोरी होती है। तो उसने कहा ये वाली नहीं दे, वो कैंसर वाली दे दे, कैंसर वाली जिस पे लिखा होता है ना कैंसर का खतरा है ना सिगरेट से। तो मर्दाना कमजोरी तो आजकल नौजवानों का इतना बड़ा इशू है कि इस नाम पे तो इनसे कुछ भी करवा लो। तो अगरचे ये थोड़ी नामुनासिब बात है, मेंबर पे करने की नहीं है, लेकिन मैं मोटिवेट करने के लिए आपको बता रहा हूं, रोजे कसरत से रखने से सबसे पहले आपको फायदा क्या होगा, जिसके लिए नौजवान शादी से पहले देखो ना हकीमों के चक्कर लगा रहे होते हैं, सबसे ज्यादा जो आपके जो मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है ना, जो जिस्म निथरता है आपका, वो रोजों की कसरत से होता है। तो मैं भी नियत करता हूं, आप भी नियत करो। मैं तो इसलिए नियत कर रहा हूं ताकि आपको मोटिवेशन मिले कि भाई जो मैं तरगीब दे रहा हूं तो खुद भी तो कुछ करूं ना, मैं पेड़े खाने के लिए थोड़ी आया हूं। तो हिम्मत करके कल से क्या कर लो, शुरू के 3 रोजों में तकलीफ होगी, फिर आदी हो जाओ। फिर जब 10 रोजे कंप्लीट हो ना आपके, फिर उसके बाद आपने क्या करना है, फिर कंटिन्यू हर महीने, हर हफ्ते 2 रोजे, और हर महीने अय्याम 20 के 3 रोजे। और 10 रोजे जब आप रखोगे तो फोड़ना नहीं है इसमें। ऐसा ना हो कि वो रोजा कहे कि तू ना रखता तो ज्यादा बेहतर था भाई, रोजा कहे कि तू ना रखता तो क्या था। तो उसमें आपने खुराक पे कंट्रोल करना है। कंट्रोल क्या करना है,
کہ ایسا نہ ہو کہ افطاری میں آپ جو کھائیں، کیونکہ پھر کوئی زیادہ فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ ہم صرف روحانی قوت نہیں، آپ کی باڈی کو بھی فوکس کر رہے ہیں نا. انسان کا بچہ بھی تو ڈیزائننگ بھی تو آڑے ترشے جو ہوئے ان کو بھی تو سیٹنگ پہ لانا ہے نا. کیونکہ جب باڈی سیٹنگ پہ آتی ہے نا، دماغ صحیح ہوتا ہے تو ہر چیز صحیح چلتی ہے. دماغ خراب ہوگا تو پھر گناہوں کی طرف جائے گا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو آپ نے کیا کرنا ہے میرے بھائی؟ کھانے پینے پہ کیا کرنا ہے؟ کنٹرول. تو میں ڈاکٹر تو نہیں ہوں، لیکن چونکہ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ڈاکٹروں کے ساتھ بھی ہے، چند ٹپس آپ کو دے دیتا ہوں میں اسی بہانے. سب سے پہلی بات، روٹی چاول کم کھانے ہیں، چاہے سحری ہو یا افطاری ہو. تلی ہوئی چیزیں بولو نا نہیں. یہ جب آپ کو 10 روزوں سے دماغ سیٹ ہوگا نا، فائدہ ہوگا، تو پھر آپ کو آگے بھی موٹیویشن ملے گی. اگر فائدہ نہیں ہوگا تو آپ بولو گے یار روزے تو رکھ لیے، ثواب مل گیا، مفتی صاحب کی باتوں کا کوئی فائدہ تو ہمیں ہوا نہیں ہے. تو تلی ہوئی چیزیں نہیں کھانی. روٹی چاول میں نہیں کہہ رہا ختم کریں، لیکن کیا کرنا ہے؟ کم. پیٹ کیسے بھرے بھائی؟ کالے چنے کی چاٹ بنا لیں. گوشت جتنا پھوڑنا ہے پھوڑ دیں آپ. بکرے کا گوشت، جس کے پاس گنجائش ہے، مرغی کا گوشت، فش کھا لے. جس کے پاس گنجائش نہیں ہے وہ کالے چنے رات کو بھگوئے صبح پکا کے کھا لے یا کچے کھا لے. کھجورے پھوڑ دیں، ٹھیک ہے نا، شہد پھوڑ دیں. روٹی چاول، تلی ہوئی چیزیں، چپس جو تلے ہوئے ہوتے ہیں، پکوڑے تلے ہوئے ہوتے ہیں، نا کنٹرول کس پہ کرنا ہے؟ اس جو مناسب نہیں ہے، مناسب نہیں، نہ مناسب، منہ پہ کنٹرول کرنا ہے. اصل میں تھا مناسب نہیں ہے. کنٹرول کس پہ کرنا ہے بھائی؟ منہ پہ کنٹرول کرنا ہے. ہمارے ایک دوست تھے، انہوں نے مجھے پروجیکٹر پہ ایک تصویر دکھائی. ایک بہت گول مٹول سا نا آڑا ترچھا تھا آدمی. اس کو کہیں بینک کسی کمپنی میں مینیجر کی جاب مل گئی. اس نے ابا سے کہا ابا مجھے، یہ سچا واقعہ ہے یعنی فرضی واقعہ نہیں ہے، اس نے کہا ابا مجھے مینیجر کی جاب مل گئی ہے. اس کے ابا نے کہا جس کو اپنے منہ کو مینیج نہیں کر سکتا وہ آگے جو امپلائیز ہیں ان کو کہاں سے سنبھالے گا؟ منہ کو تو سنبھال تو اپنے. کھا کھا کے نا پیزے برگر پھوڑ پھوڑ کے عجیب آڑا ترشا سا ہو گیا تھا. وہ بندہ دل پہ لے گیا بھائی. ابا کی یہ بات کس پہ لے گیا؟ دل پہ. اس نے بولا یار باقی جس کو منہ پہ کنٹرول نہیں ہے وہ مینیجر کو کنٹرول ہی تو کرنا ہوتا ہے، تو باقی چیزیں کیا کنٹرول کرے گا بھائی؟ آج کل ابا کی نصیحت کوئی بھی دل پہ کبھی بھی لے کے نہیں جاتا، لیکن وہ خوش قسمت تھا، ابا کی نصیحت ڈائریکٹ کہاں لے گیا؟ دل پہ. اس نے کہا ایسے کی تیسے. کھانا پینا کنٹرول کیا، ایکسرسائز شروع کر دی. 6 مہینے بعد کی انہوں نے تصویر دکھائی، بڑا ایک ہینڈسم اسمارٹ سا، لونڈے لپاڑے نہیں ہوتے بالکل کیوٹ سے. کمال کی بات یہ کہ اس نے جو اپنے ٹیسٹ کروائے، ڈاکٹر نے کہا پہلے ٹیسٹ میں یہ تھا کہ آپ کو شوگر ہونے والی ہے، دوسرے ٹیسٹ میں یہ تھا کہ 10 سال تک آپ کو شوگر کا کوئی امکان نہیں. پہلے ٹیسٹ میں یہ تھا کہ بلڈ پریشر کی بیماری ہے، دوسرے ٹیسٹ میں یہ تھا کہ بلڈ پریشر نہیں ہے. اور ایک چیز تو ایسی ہے جو میڈیکل سائنس مانتی نہیں ہے لیکن ہو گیا، ان کا موٹا چشمہ اتر گیا. حالانکہ ڈاکٹر کہتے ہیں چشمے کا اس سے تعلق نہیں ہے، لیکن جو مشاہدہ ہے نا وہ ہے کہ چشمہ اتر گیا، اس بندے نظر ٹھیک ہو گئی. اب مجھے نہیں پتا یہ ڈاکٹر اس بات سے اتفاق کریں یا نہ کریں، لیکن بندے کے ساتھ ایسا ہوا، اس کا موٹا چشمہ بولو اتر گیا. اور اس کا انٹرویو انہوں نے بتایا کہ ایسا، وہ کہہ رہا ہے یار مجھے لگ رہا میں جنت میں آ گیا ہوں. بہت سارے مسائل نا سستی کی وجہ سے ہمارا دماغ خراب ہوا ہوا ہے، تو نماز نہیں پڑھی جائے گی میرے بھائی، گٹکے نہیں چھوڑے جائیں گے اور نشے کی طرف جاؤ گے. لائف اسٹائل کو کیا کرو؟ چینج کرو، چینج، پھر مذہب کی طرف آؤ گے، ورنہ نہیں ہو سکتا. سست آدمی جہاد کیا کرے گا؟ ایک مولانا صاحب دیکھو، کوئی بھی میں کہتا ہوں نا گول مٹول، تو ضروری نہیں کہ جو بھی گول مٹول ہیں وہ کھا کھا کے ہوئے ہیں. بعض لوگوں کا باڈی کا اسٹرکچر ہی ایسا ہوتا ہے. تو خدا یعنی کسی بھاری وزن والے کا مذاق اڑانا مقصد نہیں ہے. صحابہ، تابعین، بزرگان دین میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کا نیچرلی وزن زیادہ تھا، حالانکہ وہ بہت کم کھاتے تھے. تو کسی بھی بھاری وزن والے کا مذاق اڑانا مقصد نہیں ہے. میں نے اپنی زندگی میں اپنے استاذوں میں دیکھا ہے، ایک وقت کا کھاتے ہیں لیکن بہت بھاری جسم ہے ان کا. اس میں کو وہ شریعت، وہ تو اللہ کی طرف سے ہے بھائی. لیکن جو زیادہ کھا کھا کے لائف اسٹائل ٹھیک نہ ہو اور ایک گول مٹول بن گیا ہو، شریعت میں وہ پسندیدہ بولو نہیں ہے.